अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 236 और 237 जो है लर्न करेंगे। बहुत ही ध्यान तो सुनेगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 236 ला जुनाहा नहीं कोई गुनाह, ला जुनाहा नहीं कोई गुनाह, ला जुनाहा नहीं कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, अलैकुम तुम पर, अलैकुम तुम पर, इन अगर, इन अगर, इन अगर, तल्लक तुम तलाक दे दो तुम, तल्लक तुम तलाक दे दो तुम, तल्लक तुम तलाक दे दो तुम, अन्निसा औरतों को, अन्निसा औरतों को, अन्निसा औरतों को, माँ जबकि, माँ जबकि, माँ जबकि, लम ना, लम ना, लम ना, तमस्सुहुन्ना तुमने छुआ हुआ हो उन्हें, तमस्सुहुन्ना तुमने छुआ हुआ हो उन्हें, औ या, औ या, औ या, तफरीदू तुमने मुकर्रर किया, तफरीदू तुमने मुकर्रर किया, तफरीदू तुमने मुकर्रर किया, लहुन्ना उनके लिए, लहुन्ना उनके लिए, लहुन्ना उनके लिए, फरीदा कोई मेहर, फरीदा कोई मेहर, फरीदा कोई मेहर, व मत्तिउहुन्ना और माल व मता दो उन्हें, व मत्तिउहुन्ना और माल व मता दो उन्हें, व मत्तिउहुन्ना और माल व मता दो उन्हें, अलल मूसी ऊपर वुसत वाले के, अलल मूसी ऊपर वुसत वाले के, अलल मूसी ऊपर वुसत वाले के, क़दरुहु उसकी वुसत के मुताबिक, क़दरुहु उसकी वुसत के मुताबिक, क़दरुहु उसकी वुसत के मुताबिक, व अला और ऊपर, व अला और ऊपर, व अला और ऊपर, अल मुक्तरी तंग दस्त के, अल मुक्तरी तिरी तंग दस्त के, अल मुक्तरी तंग दस्त के, क़दरुहु उसकी वुसत के मुताबिक, क़दरुहु उसकी वुसत के मुताबिक, क़दरुहु उसकी वुसत के मुताबिक, मताअम फ़ायदा पहुँचाना है, मताअम फ़ायदा पहुँचाना है, मताअम फ़ायदा पहुँचाना है, बिलमारूफ भले तरीके से, बिलमारूफ भले तरीके से, बिलमारूफ भले तरीके से, हक़्क़न हक है, हक़्क़न हक है, हक़्क़न हक है, अला ऊपर, अला ऊपर, अला ऊपर, अला ऊपर, अलमुहसिनीन नेकी करने वालों के, अलमुहसिनीन नेकी करने वालों के, अलमुहसिनीन नेकी करने वालों के। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। ला जुनाहा अलैकुम इन तल्लक़्तुमुन निसा मा लम तमस्सुहुन्ना तमस्सुहुन्ना औ तफ़रिदू लहुन्ना फ़रीदा व मत्तिउहुन्ना अलल मूसिई क़दरुहु व अलल मुक़्तिरी क़दरुहु मताअन बिल मारूफ़ि हक़्क़न अलल मुहसिनीन। नहीं कोई गुनाह तुम पर अगर तलाक दे दो तुम औरतों को, जबकि ना तुमने छुआ हो उन्हें या तुमने मुकर्रर किया उनके लिए कोई मेहर, और माल व मता दो उन्हें ऊपर वुसत वाले के, उसकी वुसत के मुताबिक, और ऊपर तंग दस्त के, उसकी वुसत के मुताबिक, फ़ायदा पहुँचाना है भले तरीके से, हक है ऊपर नेकी करने वालों के। अब इसे वापस से रिपीट करेंगे। ला जुनाहा अलैकुम इन तल्लक़्तुमुन निसा मा लम तमस्सुहुन्ना औ तफ़रिदू लहुन्ना फ़रीदा व मत्तिउहुन्ना अलल मुसी क़दरुहु व अलल मुक़्तिरी क़दरुहु व मताअम बिल मारूफ़ि हक़्क़न अलल मुहसिनीन। नहीं कोई गुनाह तुम पर अगर तलाक दे दो तुम औरतों को, जबकि ना तुमने छुआ हो उन्हें या तुमने मुकर्रर किया उनके लिए कोई मेहर, और माल व मता दो उन्हें ऊपर वुसत वाले के और उसकी वुसत के मुताबिक, और ऊपर तंग दस्त के उसकी वुसत के मुताबिक, फ़ायदा पहुँचाना है भले तरीके से, हक है ऊपर नेकी करने वालों के। अब आयत नंबर 237 लर्न करेंगे।
وَإِن اور اگر طلقتموہن طلاق دے دو تم انہیں، طلقتموہن طلاق دے دو تم انہیں، طلقتموہن طلاق دے دو تم انہیں، من قبلی اس سے پہلے، من قبلی اس سے پہلے، من قبلی اس سے پہلے، ان کے تمسہن تم نے چھوا انہیں، تمسہن تم نے چھوا انہیں، تمسہن تم نے چھوا انہیں، وقد اور تحقیق، وقد اور تحقیق، وقد اور تحقیق، فرض تم مقرر کر دیا تم نے، فرض تم مقرر کر دیا تھا تم نے، فرض تم مقرر کر دیا تھا تم نے، لہن ان کے لیے، لہن ان کے لیے، لہن ان کے لیے، فریدہ کوئی مہر، فریدہ کوئی مہر، فریدہ کوئی مہر، فنصف تو آدھا ہے، فنصف تو آدھا ہے، فنصف تو آدھا ہے، ماں اس کا جو، ماں اس کا جو، ماں اس کا جو، فرض تم مقرر کر چکے تم، یعنی مہر، فرض تم مقرر کر چکے تم، مہر، فرض تم مقرر کر چکے تھے تم، مہر، الا مگر، الا مگر، الا مگر، ان یہ کہ، ان یہ کہ، ان یہ کہ، یعفونا وہ عورتیں معاف کر دیں، یعفونا وہ عورتیں معاف کر دیں، یعفونا وہ عورتیں معاف کر دیں، او یا، او یا، او یا، یعفو معاف کر دے، یعفو معاف کر دے، یعفو معاف کر دے، الذی وہ شخص، الذی وہ شخص، الذی وہ شخص، بیدہی جس کے ہاتھ میں ہے، بیدہی جس کے ہاتھ میں ہے، بیدہی جس کے ہاتھ میں ہے، عقدۃ گرہ، عقدۃ گرہ، عقدۃ گرہ، النکاح نکاح کی، النکاح نکاح کی، النکاح نکاح کی، وان اور یہ کہ، وان اور یہ کہ، وان اور یہ کہ، تعفو تم معاف کر دو، تعفو تم معاف کر دو، تعفو تم معاف کر دو، اقرب زیادہ قریب ہے، اقرب زیادہ قریب ہے، اقرب زیادہ قریب ہے، للتقوی تقوی کے، للتقوی تقوی کے، للتقوی تقوی کے، ولا اور نہ، ولا اور نہ، ولا اور نہ، تنسو تم بھولو، تنسو تم بھولو، تنسو تم بھولو، الفضل احسان کو، الفضل احسان کو، الفضل احسان کو، بینکم آپس میں، بینکم آپس میں، بینکم آپس میں، انا بے شک، انا بے شک، انا بے شک، اللہ اللہ، اللہ اللہ، اللہ اللہ، بما اسے جو، بما اسے جو، بما اسے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، تعملون تم عمل کرتے ہو، تعملون تم عمل کرتے ہو، بصیر خوب دیکھنے والا ہے، بصیر خوب دیکھنے والا ہے، بصیر خوب دیکھنے والا ہے۔ اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے، وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ اور اگر طلاق دے دو تم انہیں اس سے پہلے کہ تم نے چھوا انہیں، اور تحقیق مقرر کر دیا تھا تم نے ان کے لیے کوئی مہر، تو آدھا ہے اس کا جو مقرر کر چکے تم مہر، مگر یہ کہ وہ عورتیں معاف کر دے، یا معاف کر دے وہ شخص جس کے ہاتھ میں ہے گرہ نکاح کی، اور یہ کہ تم معاف کر دو زیادہ قریب ہے تقوی کے، اور نہ تم بھولو احسان کو آپس میں، بے شک اللہ اسے جو تم عمل کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ ایک بار واپس سے اسے ریپیٹ کریں گے، وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ
وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوْا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ اور اگر طلاق دے دو تم انہیں اس سے پہلے کہ تم نے چھوا انہیں، اور تحقیق مقرر کر دیا تھا تم نے ان کے لیے کوئی مہر، تو آدھا ہے اس کا جو مقرر کر چکے تم مہر، مگر یہ کہ وہ عورتیں معاف کر دے یا معاف کر دے وہ شخص جس کے ہاتھ میں ہے گرہ نکاح کی، اور یہ کہ تم معاف کر دو زیادہ قریب ہے تقوی کے، اور نہ تم بھولو احسان کو آپس میں، بے شک اللہ اسے جو تم عمل کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ الحمدللہ ہماری ورڈ ٹو ورڈ میننگ جو مکمل ہو چکی ہے، بہت ہی دھیان و توجہ سنیں گا اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔